اٹھم آہی بہوں ہسی دل مہی دے چاک ہے جیرا صدا غم رات ہے تن چور سینہ چاک ہے رو رو کر تھانی بہوں سامل پنل دیڑی رٹی دل لٹ کے تھا راہی پٹھی تک تک رڑی رل رل ہٹی پوٹے لیا کاہی بہوں گزری فرید آخر عمر دل پر کی آئی نا خبر جنگل چھن پر پہر تک تک روما راہی بہو تے کیونکہ تاجدار کوٹ بچھڑ دی ایک بے عاشق بیٹھے او آدا بیٹھے تو عرب بچ خوش میں چھم بچ تنگ اللہ جھڑ کے تو میں ہیر کی تھا اہل علم مزرازرہ تو جو پہلے سے آپ کو جو فرقو تو عرب بچ خوش میں چھم بچ تنگ تو ران جھڑکت میں ہیر کی تھا تیرا شان کرم دولاد لبا تیرا شان کرم دولاد لبا میرا اجڑیا حال زہیر کی تھا تو حسن کا شاہ میں محض کو جھی تو حسن کا شاہ میں محض کو جھی ہاں بندہ میرا ہیر کی تھا نہ شاد ہے سر تے خالی حد کوئی دیر کی تھا کوئی دیر کی تھا اور پیر فریسی بن میں تیرے باہی دل کو بینا تیرے وال ہاتھ جوڑو عرض کرو سونا میرا عشق بھی تو میرا یار بھی تو میرا دین بھی تو تیرے ایمان بھی تو میرا کعبہ قبلہ مسجد منبر اس ہفتے قرآن بھی تو میرے فرض فریضے حج زکاتا صوم صلات اذان بھی تو میرا دکھ سکھ بھاگ سہاگ بھی تو میرے خوشیاں دا اسباب بھی تو میرے سولہ دا سامان بھی تو میرا ڈیکھن بھارن جاچن جوچن سب جھن جان سنان بھی تو میری زہد عبادت تا تقوی علم بھی تو عرفان بھی تو میرے ٹھنڈڑے ساتے موج مجھاری پنچو دے طوفان بھی تو جے یار فرید قبول کرے سرکار بھی تو سلطان بھی تو میتے کہتر کم تر احکر ادنا لا شہدہ امکان بھی تو میں ملک کے ساتھ نشیم براسم سرائے مصطفیٰ Gracias.